ماشاء اللہ زبردست ویری گڈ. دیکھو سی ہیں اچھا ہم پہلے آئے ہیں لیکن ادھر نہیں آئے ہیں. اچھا اچھا بول صاحبزادہ ہارون رشید عباسی والد سعید رشید عباسی ہیں کیا؟ ہاں ماشاء اللہ یہ بیٹا ریسٹ ہاؤس ہے. ریسٹ ہاؤس مسجد ہے. اس کے نیچے بھی کوئی ہے چیز سر؟ اس کے نیچے بھی تہ خانہ ہے. لیڈ منگوا لینا لیڈ میں گانے